معزز سامعین کرام السلام علیکم، جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ قبلہ دعائیں چاہوں گا، حالانکہ بڑا مشکل تر ہوتا ہے کسی بھی طرح کو اوپر قرآن پیش کرنا، کیونکہ وہ آج کل وہ سماتے نہیں رہے، جو طرح تو مل جاتی ہے لیکن سننے والے نہیں ملتے، لیکن جو حق ہے وہ ادا کر رہا ہوں۔ سماعت والے آپ سے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ مجھے اپنا حوصلہ دیں گے۔ شعر سنیں کہ عدل و انصاف کی میزان ہے شاہ میرا، میری بات اچھی لگی تو ذرا بہت ضرور ہوتا۔ عدل و انصاف کی میزان ہے شاہ میرا، عدل و انصاف کی میزان ہے شاہ میرا، ناصر نور و مرجان ہے شاہ میرا، ناصر رونو مرجان ہے شاہ میرا۔ تارا گڑھ والوں کی پہچان ہے شاہ میرا، میزان ہے شاہ میرا، ناصر رونو مرجان ہے شاہ میرا، ناصر رونو مرجان ہے شاہ میرا، تارا گڑھ والوں کی پہچان ہے شاہ میرا۔ تارا گڑھ والوں کی پہچان ہے شاہ میرا، صرف پہچان نہیں جان ہے شاہ میرا۔ پہچان ہے شاہ میرا، پہچان ہے شاہ میرا، صرف پہچان نہیں جان ہے شاہ میرا، صرف پہچان نہیں جان ہے شاہ میرا۔ سچ یہ ہے میں کافی آ رہا ہوں، دعائیں آپ سے چاہوں گا اس کے اندر، کیونکہ سب یہاں تک بھی نہیں پہنچے، اس کافی تک بھی مجبور ہے۔ صرف پہچان نہیں جان ہے شاہ میرا، سچ یہ ہے زیست کی شریان ہے شاہ میرا، سچ یہ ہے زیست کی شریان ہے شاہ میرا، آن ہے بان ہے اور شان ہے شاہ میرا، آن ہے بان ہے اور شان ہے شاہ میرا، جذبہ شوق شہادت کے تقدس کی قسم، جذبہ شوق شہادت کے تقدس کی قسم، جان بھی آپ پہ قربان ہے شاہ میرا، جان بھی آپ پہ قربان ہے شاہ میرا، دار فانی کے وہ شاہوں سے کہیں افضل ہے، دار فانی کے وہ شاہوں سے کہیں افضل ہے، آپ کے در کا جو دربان ہے شاہ میرا، آپ کے در کا جو دربان ہے شاہ میرا۔ سنیں گے آپ اپنا شعر سنیں اور ناز کرا کریں خود پہ، شکر کے صدقے جتنے کرے وہ کم ہے۔ خدمت خلق خدا کا ہمیں بخشا ہے شرف، خدمت خلق خدا کا ہمیں بخشا ہے شرف، ہم پہ یہ آپ کا احسان ہے شاہ میرا، ہم پہ یہ آپ کا احسان ہے۔ بس بات کا سارا جس کے لیے میں جگہ جاتا ہوں، ایک حقیقت کی عکاسی کرنا میرا فرض ہے، اور یہ ممبر کا حق بھی ہے۔
یہاں سے دو شعر پیش کر رہا ہوں اس کے بعد پھر کتاب سناؤں گا انشاءاللہ میں ختم ہو گیا اگر اچھی میری بات لگے تو دعاؤں سے ضرور نوازنا اور یہ بات جو میں پڑھ رہا ہوں اس پہ عمل ضرور کرنا کیونکہ آج کل ہو یہ رہا ہے کہ بڑے آرام سے جنت تک پہنچا دیا جاتا ہے بغیر کچھ کرے میں آپ کو بتا رہا ہوں وہاں کیا ہے حسین والوں کتنا حسین والوں یہ یاد رکھنا ہدف کو پانا یہی پڑے گا اس خاموشی سے بھی سنا جائے گا حسین والوں یہ یاد رکھنا ہدف کو پانا یہی پڑے گا ملے گا جنت میں گھر یقیناً مگر بنانا مگر بنانا یہی پڑے گا مگر بنانا نہیں پڑے گا ایک شعر اور سنیں مگر بنانا یہی پڑے گا ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ تیرا حسین ہے ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ میرا حسین ہے ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ میرا حسین ہے کردار طے کرے گا کہ کس کا حسین ہے دل و دماغ و نظر میں اترتے رہتے ہیں دل و دماغ و نظر میں اترتے رہتے ہیں روشنی کی طرح ہم بکھرتے رہتے ہیں دل و دماغ و نظر میں اترتے رہتے ہیں کہ روشنی کی طرح ہم بکھرتے رہتے ہیں اندھیری قبر میں سنتے ہیں نجم کی صورت چراغ ماتم میں سرور ابھرتے رہتے ہیں ایمان سازوں کے روزوں پہ آیا جایا کرو Oh,
किसी का बेहतरान
شریف عزت بچا رہے ہیں ذلیل کہتے ہیں دھام کیا ہے میری بات اگر پہنچائے پروردگار کہ میں اپنی بات آپ تک پہنچا دوں تو دعا ضرور دے دینا مجھے ایک کام چل رہا ہے ٹرین شیا کافر شیا کافر میں جواب دیتا ہوں خدائی دین کے آصف نگہبان ہیں تو بس ہم ہیں جہاں میں افتخار عالم قرآن ہیں تو بس ہم ہیں جہاں میں افتخار عالم قرآن ہیں تو بس ہم ہیں مسلمانوں کے کچھ فرقوں کی نظروں میں ہیں ہم کافر جہاں میں افتخار عالم قرآن ہیں تو بس ہم ہیں مسلمانوں کے کچھ فرقوں کی نظروں میں ہیں ہم کافر مگر کافر کی نظروں میں مسلمان ہے تو بس ہم ہیں مگر کافر کی نظروں میں مسلمان ہے تو بس ہم ہیں کچھ شعر ایسے بھی پڑھنے چاہیے تو آدمی کو یاد رہے گا اور محفل میں کامیاب شاعر ہو گئے جس کا کوئی ایک شعر بھی یاد رہ جائے اساتذہ سے دعائیں چاہوں گا تاریخ پیش کر رہا ہوں میں سورج کی دشمنی میں جو شمشاد ہو گئے سورج کی دشمنی میں جو شمشاد ہو گئے وہ دیکھتے ہی دیکھتے برباد ہو گئے تڑپے نے خاک و خون میں بردشت کربلا شبیر لا الہ کی بنیاد ہو گئے شبیر لا الہ کی بنیاد ہو گئے گردن میں دھام پاؤں میں بیڑی رگوں میں دم سجاد پھر بھی سید سجاد سجاد پھر بھی سید سجاد ہو گئے تو یہ فائدہ زیارت عاشور سے ہوا سب قادروں کے نام ہمیں یاد ہو گئے سب قاتلوں کے نام ہمیں یاد ہو گئے یہ دیکھیں گے منافق کو گوارا کیسے ہوتا ہے اس کے اندر ایک شعر پیش کروں گا میں اور اس دعوے کے ساتھ پیش کروں گا کہ شاعری کی دنیا میں ابھی تک یہ خیال نہیں آیا ہے یہ میرا اپنا خیال ہو سکتا ہے دعویٰ کر رہا ہوں ضروری نہیں کہ اس کا دعویٰ مکمل ہو جائے یہ لیکن میں کوشش ہے میری میرے جب تک میں نے نہیں سنا ہے شعر سنیں جب کہ ایسا کوئی دعویٰ نہیں ہو سکتا جب تک کچھ نہیں کہا گیا ہو یہ دیکھیں گے منافق کو گوارا کیسے ہوتا ہے کہ استقبال محشر میں ہمارا کیسے ہوتا ہے کہ استقبال محشر میں ہمارا کیسے ہوتا ہے چلو کربو بلائیے مسئلہ بھی حل کیا جائے چلو کربو بلائیے مسئلہ بھی حل کیا جائے زمین پر رہ کے جنت کا نظارہ کیسے ہوتا ہے زمین پر رہ کے جنت کا نظارہ کیسے ہوتا ہے ارے او باسی وہ تم کو سلے محشر بتائیں گے کہ بٹوارا تمہارا اور ہمارا کیسے ہوتا ہے اب شعر سنیں کہ بٹوارا تمہارا اور ہمارا کیسے ہوتا ہے وضو کرتے ہوئے دیکھو جو ان کو جان جاؤ گے کسی کو قتل کرنے کا اشارہ کیسے ہوتا ہے کسی کو قتل کرنے کا اشارہ
لب زیادہ ہے لفافے میں نہیں آئیں گے. پھر میں دعویٰ کر رہا ہوں ایسے تو دو شعر میں پڑھ رہا ہوں وہ صرف ایک پولیس والا ہی کہہ سکتا تھا ایک عام شاعر نہیں کہہ سکتا تھا. اب تو نے دعویٰ کیا نا دلیل بھی دوں گا صرف ایک پولیس والا ہی کہہ سکتا تھا وہ کہتا ہے لب زیادہ ہے لفافے میں نہیں آئیں گے. شعر سنے حب حیدر کے چراغوں کو جلائے رکھیے حب حیدر کے چراغوں کو جلائے رکھیے چور ہر کس بھی اجالے میں نہیں آئیں گے چور ہر کس بھی اجالے میں نہیں آئیں گے. جتنے مجرم ہیں انہیں ڈھونڈ کے لانا ہوگا خود سے چل کر کبھی تھانے میں نہیں آئیں گے. سبحان اللہ کیا بات ہے انہیں ڈھونڈ کے لانا ہوگا ان سے چل کر کبھی تھانے میں نہیں آئیں گے. یا نبی آپ کو داماد بنانے والے بیٹیاں دیں گے جنازے میں نہیں آئیں گے. چراغوں کو جلائے رکھیے چور ہر کس کی بجھانے میں نہیں آئیں گے چور ہر کس کی جلانے میں نہیں آئیں گے. جتنے مجرم ہیں انہیں ڈھونڈ کے لانا ہوگا شیر کا جواب بھی اس سے چل کر کبھی تھانے میں نہیں آئیں گے. یا نبی آپ کو داماد بنانے والے بیٹیاں دیں گے جناب یاد رہے گا شیر یا نبی آپ کو داماد بنانے والے بیٹیاں دیں گے جنازے میں نہیں آئیں گے. جس کو صدیق سمجھتی ہے دنیا اس کے جرم اتنے ہیں خلاصے میں نہیں آئیں گے. خلاصے میں نہیں آئیں گے. کربلا روز آئے عباس دلاور کی قسم ہم سے ٹکراؤ بس شوق مگر یاد رہے ہم جو بھرے تو سنبھالے میں نہیں آئیں گے. وہ کہتا تھا ہم زیادہ ہیں لفافے میں نہیں آئیں گے. شیر سنے ہم سے ٹکراؤ بس شوق مگر یاد رہے ہم جو بھرے تو سنبھالے میں نہیں آئیں گے. ماننا ہی ہے تو بلال نبی سے مانگو ماننا ہی ہے تو بلال نبی سے مانگو اتنا دیں گے کہ لفافے میں نہیں آئے. سبحان اللہ تم علی والے ہو اپنا دبدبہ رکھا کرو
مارنے آئے تھے تو ان کو وہ خود ہی مر گئے سبحان اللہ